شرمی ہیز انتہا شتمن مالن خاطر میں شو میں سو ممبرس پر بھی اللہ کی قسم بعض چیزوں پر تو جگر پھاڑنے کو آتا ہے انسان یم کوڑی نیبر سوزن پڑھنے آئے دن چھ ویڈیو ایون یا واو سو ویڈیو تو ایتی آئیس وشمس کوشریو کوڑیو چھ ہیوند لڑکو سومت پانس سیت یہ والدین دیکھ رہے ہیں گو کیا سانس قومس یوں تچھنا سمجھ ایون یہ بس یت امت اسمز نے اجازت چھ زین ہکن بلا محرم حجس تی گسیت کی یتمن نبی علیہ السلام فرمو زین درائے نیبر کن پارت تو وہاں شیطان اس کو تاکتا ہے وری وادن رت وادن چھ کوڑ تاتی ڈیرس پر بہت یہ کیسی بے حیائی بے غیرتی اور بے شرمی ہے ان والدین کے لیے جو اتنی دور اپنی بچیوں کو تعلیم کے لیے بھیجتے ہیں کیا منچا ذمہ داری روزگار ترمس خدا ہے اسے دین اللہ تعالیٰ سو عطا کر یمن نے ٹینشن ہی کا خاتون چھ ساروی کھت آسان زندگی کہاں پریشانی چھ تمس ام سند روزگار ام سند کھین چین فکر تر پروردگار مردس پہ گو کے سانیت بحثیت مسلمان کس کے نہیں کیا انسان گوار کرت کہ ہزاروں کلومیٹر دور اس کی بیٹی پڑتی ہے یہ شیعہ کی اصل پر مسجد میں تیون خدا اس بنوٹ کن لانت اترتی ہوگی اس باپ کو مسجد میں آتے وقت جب وہ نماز پڑھتا ہوگا تہجد پڑھن پڑھن تے ایسے میں لعنت گسن جس کی بیٹی بدکاریاں کرتی ہوں گی اور وہ یہاں تلاوت کرتا ہوگا وہ یہاں مسجد میں آ کر نماز پڑھتا ہوگا یہ بے شرمی ہی انتہا یہ پٹنا اس کیوں کا عقلی کا دل و دماغ تشن اس مائل کرن ہم کہاں جا رہے ہیں کن بے شرمیوں کے ساتھ ہم یہ اس طرح معاملہ کرتے ہیں اللہ تعالیٰ دین سمجھ نک توفیق یہ گئی ڈوبنچ انتہا غیر مسلم ونن نمن کوڑن چھنا تک کہن سمجھاون وول غیر مسلم ڈاکٹر ونن اس چھ ساروی کھو زیادہ ابارشن کوشرن کوڑن کرن اسی صورتحال سن ہم کتنے ڈوبے ہوئے گو کے سانی کشیر کیا عشت سو اولیاء کرامن ہی سرزمین یہ تی دوستان خدا نیو دوست ایون پرور مان جہاں اللہ کے بندے سب سے زیادہ رہا کرتے تھے یہ تی ایم عبدال اور قطب ساری خود زیادہ آسن ہر جائے اولیاء کرامن یوں ڈیر یہ تی اس آسن وہاں اس طرح بدکاری اور بے حیائی کے اڈے قائم ہوں گے اور تمن گھرن مزنے رحیم بچی جو اس طرح کی تباہی مچا دیں گے یاد تھے یوں بوسس رات حدیث پاک پڑھنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمو کوڑ گئی بالغ ام پت اگر نہ مول ام سند خاندرش فکر کر کہیں اس کے بعد جو کچھ گناہ ہوگا وہ اس کے باپ کو ہوگا سوچ کمس مہندس مولس عجیب حالت چھ ترہ ور پنچ ور ترہ ور گئی کوڑ مول چھ وین دپن اس راتش کوڑ ام چھ وین خاندرک چھن کا ذکر یہ چھ صورت حال یہ چھ تباہی اللہ تعالیٰ دین سمجھ نک توفیق تو نبی علیہ السلام فرمو یا دنیا کے سارنی چیزن میں فتق دنیا وتقن نساء خاص طور سے عورتوں کے فتنوں سے ڈرنا اسی زیادہ انسان اسماعیل کرن فإن اول فتنة بنی اسرائیل کانت فی النساء بنی اسرائیل گوڑنک فتنی یو سو زنانن متعلق پیغمبر موسیٰ علیہ السلام اندی موجود گی مضمود ستت ساس بنی اسرائیل تباہی مچا دی اللہ نے قتل کرتے کرتے ان کو تباہ کرتے کرتے فتنہ بنیو سبب صرف کس کا خواتین کا فتنہ اللہ تعالیٰ دین سمجھ نک توفیق پروردگار سمجھوئے نصیب اس چھ کشمکشس منز یہ زندگی چھ پور کشمکشش ات منز چھ اس پننی عقلی کام ہے آخرتک پہلو خدائے سند رضا مندی ہی چیز غالب کرن اور یم نفسک پہلو یم چھ مغلوب کرن انسان سمجھن موت کا جھٹکا اس کو سب کچھ سمجھا دے گا مگر فرمو الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت عقل مند چھ سو یس اپانس محاسبہ ایز کر ما بعد الموت زندگی خاطر تیاری کر والعاجز من اتبع نفسها من اتبع نفسه هواها عاجز بے وقوف نادان چھ سو انسان یس نفسس پت پت روز پکن یہا یستی چھ پکن تکنی تیت کن وتمنا علی اللہ یپر چھ خدا اس پٹ امید تی تھون خدائی کرم ہو خدائی کرم خدائی چھ بخشن ہار چاہے جیسی بھی بے حیائی کرے اللہ تعالی بخشنے والا یس بے وقوف تی انتہائی نادان انسان یمس پن جی یہ خیال چھ اللہ تعالی دین یہ کات سمجھنک توفیق یہ بہ کات یسن اسس ون اللہ تعالیٰ تارن اس مضمون فکر پروردگار بچائن سن اوقات یت کن بربادی من اگر اللہ تعالیٰ کرن رحم ات حالس من موت آو انسانس کس بر کس مکور موت ہت مار سو اگر ات حالس من انسانس موت آو اللہ تعالیٰ دین اس سمجھنک توفیق اور بچنک توفیق وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب